"قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا" بسم الله الرحمن الرحيم بنستعين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. نبينا محمد وعلى آله واصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد فوض بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفقه ونفسه ولقد كرمنا بني آدم حضر نيغرامي جادو اور جنات کی حقیقت اور بچاؤ کے احتیاطی تدابیر کے تعلق سے بات چل رہی ہے آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ جادو کرامت اور معجزہ ان تینوں میں فرق کیا ہے ان تینوں میں فرق کیا ہے جادو کے تعلق سے ابھی ہم لوگ معلوم کیے کہ اس کی کئی قسمیں ہیں ایک ہے ہاتھ کی صفائی نظر بندی دوسری قسم ہے جنات کو مسلط کر کے تکلیف دینا بندش کرنا ایک ہے تیسری قسم ہے کہ نظر بد اور نظر کے ذریعے سے نظر لگا کر کسی کو تکلیف دینا اور ایک چیز ہے غیبت چغلخوری کے ذریعے سے لوگوں کو پریشان کرنا نجومی اور کہانت کے ذریعے سے نجومیت کے ذریعے سے لوگوں کو پریشان کرنا یہ جادو ہے اور ایک چیز ہے کرامت اور موجزہ دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے کرامت اور موجزہ دونوں میں فرق ہے اب جادو میں بھی کیا ہوتا ہے کچھ انہونی چیز پیش کرتے ہیں لیکن اس میں نظر بندی زیادہ ہوتی ہے بندش اور جنات کے ذریعے سے مدد لی جاتی ہے اور ایک چیز ہے کرامت کرامات اولیاء عام طور سے یہ مشہور ہے کہ کرامات اولیاء اولیاء کے کرامات تو اولیاء کون ہیں سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم کرنا اور ان سے جو انہونی بات ثابت ہوتی ہے یا صادر ہوتی ہے ان کو کہا جاتا ہے کرامات اللہ تعالی کے نکوکار بندے ہیں ان کو کہا جاتا ہے اولیاء ولی کے معنی دوست قریبی اللہ کے چہیتے جن کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائیں اللہ کے اولیاء بننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورہ یونس میں فرمایا اللہ ان اولیا اللہ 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 کے اولیاء نہ وہ خوف زدہ ہوتے ہیں نہ غمزدہ ہوتے ہیں اللہ کے اولیاء کون ہیں جو خوف زدہ نہیں ہوتے غمزدہ بھی نہیں ہوتے ہیں اللہ دینہ آمنو و جو ایمان والے ہیں اور متقی اور پرہزگار ہیں اللہ کے ولی بننے کے لیے پہلی شرط ہے مومن ہو اور دوسری شرط یہ ہے کہ متقی ہو اور صحیح بخاری کی حدیث ہے جس کو حدیث ولی کہا جاتا ہے پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منع ولی جو میرے ولیوں سے دشمنی کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں اور پھر اللہ کے ولی کون ہوتے ہیں ان کے اوصاف کیا ہیں اللہ تعالیٰ نے آگے بیان فرمایا کہا کہ وہ لوگ جو فرائض کی پابندی کرتے ہیں نوافل کا اہتمام کرتے ہیں تو اولیاء ہونے کے لیے فرائض کی پابندی اور نوافل کا اہتمام بھی ضروری ہے جن کا عقیدہ صحیح نہیں ہے جو نماز کے فرائض کے پابند نہیں ہے نوافل کا اہتمام نہیں کرتے ہیں وہ اللہ کے اولیاء نہیں ہو سکتے ہیں اولیاء سے اللہ تبرک تعالیٰ کبھی عادت کے خلاف کچھ باتیں صادر کرواتا ہے اس کو بولتے کرامت اس کو بولتے کرامت اسی کی جمع ہے کرامات میں نے شروع میں آیت پڑھی ہے اللہ تعالی نے سورہ بن اسرائیل میں فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم ہم نے بنی آدم کا آدم کی اولاد کو تکریم کی ہے تکریم بخشی ہے اور ان کو مختلف طرح کے شرف سے نوازا ہے کرامات اولیاء برحق ہیں یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے اللہ تعالی نے نبیوں سے جو کام انہونی کام کر کے دکھاتا ہے وہ موجزہ اور غیر نبی سے جو انہونی کام ہو اس کو کہتے کرامات دونوں میں فرق ہے انبیاء سے نبیوں سے رسولوں سے عادت کے خلاف جو عام کوئی دکھا نہیں سکتے ہیں وہ اگر دکھائیں انبیاء سے ہو تو یہ موجزہ ہیں اور اگر انبیاء کے علاوہ اولیاء سے ہو تو اس کو کہا جاتا ہے کرامات یہ کرامات ہیں یہ موجزہ ہیں اور یہ کرامات ہیں اب دیکھیے کرامات جیسے مریم علیہ السلام مسجد کے حجرے میں ہیں اور بے موسم کا پھل ان کے پاس پہنچ رہا ہے بے موسم کا پھل یعنی آم کا موسم نہیں ہے کہیں بھی آم اویلیبل نہیں ہے لیکن مریم علیہ السلام کے حجرے میں آم ہے تو یہ انہونی چیز ہے ایسے اللہ تعالیٰ کے اولیاء سے صحابہ اکرام سے دیگر لوگوں سے کرامات اولیاء برحق ہے ثابت ہیں جو ہم بہت ساری تاریخی واقعات سے دیکھتے ہیں احادث کی کتابوں میں بھی صحابہ اکرام سے بہت ساری باتیں سرزد ہوئی ہیں دوسری بات انبیاء سے جو موجزہ سرزد ہوتے ہیں موجزہ کا مطلب ہے دوسروں کو آجز کر دینے والی چیز وہ چیز جو دوسروں کو آجز کر دیں جیسے انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کرنا پتھر کا سلام کرنا اتنا کھانا سب کے لئے کافی ہو جانا انگلیوں سے پانی کے فوارے نکلنا یہ پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں علیہ السلام کی لاٹھی نے سارے سانپوں کو ختم کر دیا اور اس طرح کے جو انبیاء سے عیسیٰ علیہ السلام دیگر انبیاء سے جو موجزات سرزد ہوئی یہ معجزات کوئی دوسرا نہیں دکھا سکتا اب ایک بات یاد رکھی، ایک اصولی بات یاد رکھی وہ یہ ہیں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں جب چاہے جیسے چاہے دکھا سکتا ہوں تو یاد رکھو وہ کرامت اولیاء نہیں ہے کرامت شیطان ہے کیونکہ نبیوں نبی بار بار چاند دو ٹکڑا نبی نے کتنے بار کیا ہے ایک ہی بار میراج کے سفر کو اللہ کے رسول کتنے بار گئے ایک ہی بار نبی نے کہا میں جب جب چاہوں میراج کو جا سکتا ہوں نہیں اللہ جب لے کر جائے گا جب جب چاہوں چاند کو دو ٹکڑے کر سکتا ہوں نہیں اللہ جب کرے گا اگر کوئی ان باتوں کی نسبت اللہ کی طرف کر رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ برحق ہیں اور کوئی پابندی کے ساتھ ہر سال عرص میں دکھاتا ہے ہر سال عرص میں خاص آگ میں کود کے دکھایا جاتا ہے ہر سال عرص میں ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے ہر سال فکس وقت میں وہ کہتا ہے میں یہ کر کے دکھا سکتا ہوں یاد رکھو یہ کرامت اولیاء نہیں ہے بلکہ یہ کرامت اولیاء الرحمن نہیں اولیاء الشیطان ہے یہ اولیاء الشیطان ہے شیطان کے جو دوست ہیں نا وہ دکھاتے ہیں اب یہ کیسے دکھاتے ہیں شیطان کے دوست کس طرح سے ایک دوسرے کی مدد کر کے دکھاتے ہیں وہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے کے درس میں بتاؤں گا کہ کس طرح سے شیطان ایک دوسرے کی مدد کر کے انہونی چیز کو کر کے دکھاتے ہیں دعا رب العالمین سے اللہ ہمیں اور آپ کو شریعت اسلامیہ کو کما کا سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے بدات و خرافات شرک و بدات صلی اللہ محفوظ رکھیں آمین اللہ الہ اللہ صلی اللہ محمد